बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, आपको उर्दू की किताब में खुश आमदीद। प्यारे बच्चों, आज हमारा सबक नंबर 3 और उसका पहला हिस्सा है, जिसमें हम कुछ उर्दू क़वाइद के बारे में पढ़ेंगे, यानी उर्दू ग्रामर के बारे में कुछ पढ़ेंगे। और हमारा आज का सबक है टीपू सुल्तान। सबसे पहले देखते हैं आज के हासिलात ताल्लुम को, यानी SLOs को। तो प्यारे बच्चों, आज के सबक में हम सिर्फ एक SLO को पढ़ेंगे, जो कि है मुतरादिफ और मुतजाद के फ़र्क को समझ सके। ये हमारा आज का SLO होगा और हमारा पूरा सबक इसी की बुनियाद पर आगे बढ़ेगा। प्यारे बच्चों, क़वाइद में आज एक कायदा हम पढ़ेंगे और वो है मुतजाद और मुतरादिफ का फ़र्क। तो प्यारे बच्चों, आप जहन में रखें कि दो अल्फाज हैं, एक है मुतजाद अल्फाज और एक है मुतरादिफ अल्फाज। आप इससे पहले की क्लासों में मुतजाद अल्फाज भी सीख चुके हैं और मुतरादिफ अल्फाज भी सीख चुके हैं, लेकिन हम जहन में दोबारा इनको फ्रेश करने के लिए और अपनी जहन में इनको एक मरतबा दोबारा ताज़ा करने के लिए इनको हम दोबारा से पढ़ लेते हैं। मसलन पहले हम देखते हैं मुतजाद अल्फाज को। तो याद रखें कि वो अल्फाज जो एक दूसरे का उल्ट हों, एक दूसरे का उल्ट हों, मुतजाद अल्फाज कहलाते हैं। यानी एक लफ्ज एक माना बता रहा हो और दूसरा लफ्ज उसका उल्ट माना बता रहा हो, उसका बरअक्स माना बता रहा हो, उन अल्फाज को कहते हैं मुतजाद अल्फाज। मिसाल से बात और वाज़ेह हो जाएगी। जैसे दिन एक लफ्ज है और एक लफ्ज है रात। अब दिन और रात ये एक दूसरे का उल्ट हैं। दिन जो चीज बता रहा है, रात का लफ्ज उसका उल्ट, उसका बिल्कुल बरअक्स बता रहा है, उसका मुतजाद बता रहा है। लिहाजा दिन और रात ये मुतजाद अल्फाज हैं, एक दूसरे की जिद हैं, एक दूसरे की जिद हैं। इसी तरह दो लफ्ज और ले लें, काला, ये ब्लैक कलर, और इसका मुतजाद है गोरा। अब काले का लफ्ज जब हम सुनते हैं तो हमारे जहन में ब्लैक कलर आता है, काला रंग आता है। और जब इसके बाद हम लफ्ज बोलते हैं गोरा तो हमारे जहन में सफेद रंग आता है। लिहाजा काला और गोरा ये आपस में मुतजाद अल्फाज कहलाएंगे। क्यों? ये अल्फाज एक दूसरे के क्या हैं? उल्ट हैं। इसी तरह मुतजाद के बाद हम चलते हैं मुतरादिफ अल्फाज की तरफ। मुतरादिफ अल्फाज किसे कहते हैं? हम माना अल्फाज को। ये तो बहुत आसान है। मुतरादिफ कहते हैं किसको? हम माना अल्फाज को। जैसे मिसाल के तौर पर सूरज, शम्स और खुर्शीद। सूरज भी सूरज का नाम है, SUN, सन, जिसे हम कहते हैं जो आसमान पे हमें दिन को नजर आता है। शम्स भी उसे ही कहते हैं और खुर्शीद भी उसी ही सूरज का नाम है। लिहाजा सूरज, शम्स और खुर्शीद ये बाहम अल्फाज क्या हैं? मुतरादिफ अल्फाज कहलाएंगे। इसी तरह चांद और कमर, और साथ एक और लफ्ज भी आप ऐड कर सकते हैं, लगा सकते हैं, वो है बदर। अब चांद वो जो हमें रात को नजर आता है, 14वीं का चांद मुकम्मल होता है, उसी चांद को हम बदर कहते हैं। और कमर भी किसे कहते हैं? चांद को। लिहाजा चांद, कमर और बदर ये तीनों अल्फाज क्या कहलाएंगे? मुतरादिफ अल्फाज। जैसे मैं कहता हूं सफेद और गोरा और चिट्टा। अब सफेद और गोरा और चिट्टा ये एक ही माना को बता रहे हैं। लिहाजा ये तीनों अल्फाज कहलाएंगे मुतरादिफ अल्फाज। लिहाजा बच्चों, हमने मुतजाद अल्फाज भी सीखे और हमने मुतरादिफ अल्फाज भी सीखे। अब आगे चलते हैं। अब चूंकि हमने मुतरादिफ अल्फाज भी सीख लिए और मुतजाद भी सीख लिए, लिहाजा अब हम कोशिश करते हैं
کہ ذیل میں جو سوالات دیے گئے ہیں ہم ان کو حل کر سکیں۔ پہلے سوال کی جانب چلتے ہیں۔ پہلا سوال کیا ہے؟ درذیل الفاظ کے مترادف لغت کی مدد سے تلاش کر کے لکھیں۔ تو بچوں یہ آپ کے لیے بہت آسان ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، لغت کی کوئی بھی کتاب اٹھانی ہے اور وہاں پر یہ الفاظ آپ نے سرچ کرنے ہیں۔ وفات، قلم کرنا، مشعل، روپ، زوال اور غدار۔ تو آپ جب لغت میں ان کے معنی تلاش کریں گے تو وہاں پر اس طرح کے اور بھی بہت الفاظ مل جائیں گے جو کہ انہی کے معنی کو بتائیں گے اور اس کی وضاحت کریں گے۔ وہ الفاظ آپ نے یہاں پر لکھ دینے ہیں۔ کچھ الفاظ میں آپ کو بتا دیتا ہوں۔ مثلا پہلا لفظ ہے وفات۔ کیا ہے؟ وفات۔ اب اس کا معنی کیا ہے؟ فوت ہو جانا یا انتقال، انتقال یا موت۔ یہ اس کے کیا ہیں؟ مترادف الفاظ ہیں۔ اسی طرح قلم کرنا۔ کیا کرنا؟ قلم کرنا۔ جیسے آپ نے سن رکھا ہوگا سر قلم کرنا، تو اس کا مترادف ہے کاٹنا۔ کیا کرنا؟ کاٹنا۔ اسی طرح ایک اور لفظ لے لیں، غدار۔ غدار اس کا مترادف ہے باغی۔ باغی یعنی بغاوت کرنے والا، غدر کرنے والا۔ تو اسی طرح آپ نے مشعل، روپ اور زوال، آپ نے ان کے مترادف لغت کی مدد سے تلاش کرنے ہیں اور یہاں پر آپ نے لکھنے ہیں۔ آپ کسی آن لائن لغت سے بھی مدد لے سکتے ہیں اور اردو کی کوئی لغت آپ بازار سے خرید کر اس میں بھی تلاش کر کے آپ یہاں پر ان کے معنی لکھ سکتے ہیں۔ چلتے ہیں اگلے سوال کی طرف۔ اگلا سوال کیا ہے؟ درذیل الفاظ کے متضاد لکھیں۔ اور متضاد کا معنی ہم پڑھ چکے ہیں، کسی لفظ کے الٹ معنی کو بتانے کے لیے جو لفظ استعمال ہوتا ہے اسے کہتے ہیں متضاد الفاظ۔ لہٰذا اب یہاں پر جو الفاظ موجود ہیں ہم نے ان کے متضاد تلاش کرنے ہیں اور اپنی کاپی میں لکھنے ہیں۔ مثال کے طور پر پہلا لفظ ہے منظم۔ اس کے درست تلفظ بھی سیکھ لیجئے، منظم۔ اس کا متضاد ہوگا منتشر۔ منتشر۔ اسی طرح بہتر، اس کا متضاد ہوگا بدتر۔ اگلا لفظ ہے زوال۔ کیا ہے؟ زوال۔ اس کا متضاد ہوگا عروج، جیسے ہم کہتے ہیں قوموں کا عروج اور زوال۔ اگلا لفظ ہے دلیر۔ دلیر کا معنی کیا ہے؟ بہادر۔ لہذا دلیر اور بہادر کیا ہوں گے؟ جی ہاں، مترادف ہوں گے، کیونکہ دلیر بھی اسے ہی کہتے ہیں اور بہادر کا معنی بھی وہی ہے۔ اب ہم نے یہاں پر اس کا متضاد لکھنا ہے۔ دلیر یعنی بہادر، اس کا متضاد یعنی الٹ کیا ہوگا؟ بزدل۔ کیا ہوگا؟ بزدل۔ اسی طرح اگلا لفظ ہے غلامی۔ کیا ہے؟ غلامی۔ اس کا متضاد ہوگا حکومت یا آزادی۔ غلامی کا متضاد ہوگا آزادی۔ اسی طرح غدار، داخل اور خلاف، یہ تین الفاظ آپ نے اپنے ذہن سے اور بہت سوچ کر ان کے متضاد آپ نے خود تلاش کرنے ہیں، خود سوچنے ہیں اور آپ نے اپنی کاپی میں لکھنے ہیں۔ باقی یہ دونوں سوال ہم مل کر حل کر چکے ہیں۔ اب چلتے ہیں پیارے بچوں گھر کے کام کی طرف، جو کہ آپ کی ورک بک میں موجود ہے اور یہاں پر آپ کو نظر بھی آ رہا ہے، زبان شناسی۔ تو سوال کیا ہے؟ سوال تو بہت آسان ہے، درست جواب کے گرد دائرہ لگائیں۔ تو یہاں پر آپ کے سامنے کچھ سوالات دیے گئے ہیں
اور ہر سوال کے 4 آپ کو جوابات دیے گئے ہیں جن میں ایک جواب درست ہے. آپ نے اس ایک جواب جو آپ کے مطابق آپ کے خیال سے درست ہے آپ نے اس کے گرد دائرہ لگا دینا ہے اپنی ورک بک میں. اور اگر آپ کے پاس ورک بک نہیں ہے تو آپ نے فوراً سے پہلے اپنی ورک بک خریدنی ہے تاکہ کوئی بھی سبق اور کوئی بھی لیکچر آپ کا ضائع نہ جائے. تو آپ نے یہ گھر کا کام کرنا ہے اور اگلے لیکچر سے پہلے آپ نے یہ کام ختم کرنا ہے. اور اگر آپ کو کوئی سوال مشکل لگتا ہے تو آپ ہمارے ریسورس پیک سے بھی جو کہ ہماری ویب سائٹ کینٹ پبلشر آفیشیل سے آپ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں, فری ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. آپ وہاں سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں اور اپنے والدین سے بھی ہیلپ لے سکتے ہیں. تو پیارے بچوں یہ تھا ہمارا آج کا سبق. امید ہے آپ کو مترادف اور متضاد اور ان کے درمیان فرق اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا اور گھر کا کام آپ ضرور کریں گے. انشاءاللہ اگلے سبق میں پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.